السلام علیکم دوستوں، کیا حال چال ہیں جی؟ میں محمد شاہد، امید ہے کہ سب بھائی خیریت سے ہوں گے، اللہ پاک سب کو خوش رکھے جی، شاداب رکھے، آسانیاں پیدا فرمائے۔ بھٹر ڈیری فارم ہارون آباد سٹی ضلع بہاول نگر سے ایک بڑی گائے لے کے ہیں، چولستانی گائے ہے، اور گائے کا جو میٹ ویٹ بتا رہے ہیں فیصل بھائی وہ تقریباً 10 من پلس میٹ ویٹ ہے، اتنی بڑی گائے ہے۔ کیمرے کے اندر وہ لک نظر نہیں آ رہی گائے کی، گائے ایک تو لمبی بھی ہے اور دوسرا جو ہے وہ وزنی بھی ہے اور وزن اٹھانے والی ہے۔ اور مزے کی بات یہ ہے کہ گائے ہے فرسٹ ٹائمر، اتنی بڑی گائے ہے اور پہلن ہے اور منہ سے بھی دوندی ہے، ابھی غالباً دو دانت ہوئی ہے۔ بڑا گائے کا حوانہ ہے آپ کے سامنے، ماشاءاللہ تھن چڑھا دیکھ لیں، نمائش پہ لے جانے والی گائے ہے، گائے بڑی بننے والی گائے ہے، اس کو جتنا مرضی تیار کر لیں، یہ اللہ کے حکم سے ہوگی تیار۔ حوانہ دیکھ لیں ذرا، ماشاءاللہ کا کمنٹ بھی کریں۔ گائے کا پرنٹ بھی بڑا آؤٹ کلاس ہے، قد کاٹھ بھی بڑا ہے، ماشاءاللہ ہر لحاظ سے بڑی زبردست ہے۔ نک صاحب کی ذمہ داری ہوگی، نک صاحب کوئی نہیں ہوگا گائے میں کسی بھی قسم کا۔ چولستان کراس میں آ جاتی ہے، پیور چولستان اگر کہیں تو نہیں، ہلکا سا کراس ہے گائے کا، لیکن چیز خوبصورت ہے۔ باقی دودھ اللہ نے چاہا تو بڑا کرے گی، وقت آنے دیں، ابھی لے رہی ہے تقریباً 8 دن لے جائے، ہفتہ لے جائے، اتنا ٹائم نکالے گی۔ ڈیمانڈ اس کی جو فیصل بھائی کر رہے ہیں وہ 2,40,000 روپیہ گائے کی ڈیمانڈ ہے، 2,40,000 روپیہ گائے کی ڈیمانڈ ہے۔ گنجائش ہو جائے گی اس میں، ہلکی پھلکی ہوگی لیکن زیادہ گنجائش نہیں ہے، گائے بہت بڑی ہے، تقریباً 10 من تو اس کا میٹ ویٹ ہی بتایا جا رہا ہے۔ ایک گائے ہوتی ہے ٹوٹلی 4 من 5 من زندہ، اور ایک گائے ہے اب آپ کے سامنے ماشاء اللہ 17-18 من کے قریب گائے ہے، یہ 10 من کے قریب اس کا میٹ ویٹ ہے، تو مطلب بڑی تگڑی گائے ہے۔ باقی کوئی دوست ڈیلیوری کے بعد لینا چاہے تو ڈیلیوری کے بعد بھی لے سکتے ہیں، اگر آپ ابھی ریسیو کرنا چاہیں تو ابھی بھی ریسیو کر سکتے ہیں، کوالٹی اچھی ہے، نسل ہے، باقی نصیب ہوتے ہیں ہر بندے کے۔ باقی ہارون آباد سٹی لوکیشن ہے، جانا چاہیں ان کے ڈیرے پہ جا کے چیک کر کے لے لیں۔ آن لائن اگر ڈیل کرنا چاہتے ہیں تو بے فکر ہو کے آن لائن ڈیل کریں، کوئی پریشانی نہیں ہے، پورے پاکستان میں اس کی ڈیلیوری ہے، کرایہ بھی نارمل لگے گا۔ ویڈیو کو لائک شیئر لازمی کریں۔